كيف تتفاضل الكلمات بعضها على بعض؟ الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. مختارات ثانية، اس میں بتایا گیا ہے کہ جو الفاظ و کلمات ہیں ان میں کمال نہیں ہے، بلکہ کمال ہے عبارت کے تناسب کا اور اس کے جوڑ کا، ربط کا، استعمال کے حسن کا، کیسے سیٹ کیا گیا ہے لفظ، اس سے کمال پیدا ہوتا ہے. فرماتے ہیں عبد القاهر جرجاني: هل يقع في وهم ان جهد او جهد، کیا کسی وہم و خیال میں یہ بات آ سکتی ہے؟ وان جهد، اگرچہ اس پر کتنا ہی زور ڈال دیا جائے، پوری کوشش کر لی جائے، کیا یہ وہم میں یہ بات آ سکتی ہے؟ یعنی نہیں آ سکتی. انت تفاضل الكلمتان المفردتان، کہ دو مفرد کلمے ایک دوسرے پر فوقیت رکھتے ہیں، یہ بات آ سکتی ہے؟ نہیں. من غیر ان ينظر الى مكان، ان کے اندر کی نفسی کوئی فوقیت ہے بغیر اس کے کہ اس مقام کو دیکھا جائے، تقعان فیہ من التالیف والنظم، جس جگہ وہ واقع ہوئے ہیں کلمے، من التالیف عبارت ترکیب میں اور نظم کلام میں، اکثر من ان تکون ہذہ، سیاق و سباق کے علاوہ ان کے اندر کوئی فضیلت ہے تو بھی اکثر، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی کہ ایک کلمہ معلوف اور مانوس اور معروف اور مستعمل ہے، کثیر الاستعمال ہے. وتلک غریبۃ وحشیۃ، دوسرا لفظ ہے، دوسرا کلمہ ہے، وہ اجنبی ہے، چھوڑا ہوا ہے، غیر معروف ہے. او ان تکون حروف ہذہ اخف، زیادہ یہ فضیلت ہو سکتی ہے کہ ایک کلمے کے حروف ہلکے ہیں، امتزاجہا احسن، اور ان کا حروف کا امتزاج اچھا ہے. ما یقد اللسان ابعد، زبان کے لیے جو چیز دشواری کا باعث بنے، زبان کو تھکانے کا باعث بنے، یعنی تنافر کلمات، اس سے وہ کلمہ دور ہے تنافر حروف سے. وَهَلْ تَجِدُ أَحَدًا يَقُولُ، آپ جب بھی کسی کو پائیں گے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ لفظ فصیح ہے، اِلَّا، وہ اِلَّا سے یہ حل کی جو نفی تھی، یہ حل نفی کے لیے وہ ختم ہو جائے گی. جب بھی کسی کو پائیں گے تو وہ يَعْتَبِرُ مَكَانَهَا، وہ اس لفظ کے مقام پر نظر رکھتا ہے. من النظم، یا تبیروں کا اس کا اعتبار کر رکھتا ہے، مطلب اس کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے، اس کے اعتبار سے کہتا ہے، نظم کلام میں اس سیاق و سباق کو دیکھتا ہے. وہ حسن ملاءمت معناها لمعانی جارتها، اور وہ یہ اعتبار کرتا ہے کہ اس لفظ کے معنی سیٹ ہو رہے ہیں اس کے پڑوس میں جو لفظ ہے اس کے معانی سے. فضل مؤانستها لاخواتها، اور وہ مناسب ہے، مناسبت میں فوقیت رکھتے ہیں، لاخواتها، اپنے آس پاس کے کلمات سے، بہنوں سے مطلب آس پاس کے کلمات سے. وهل قالوا لفظة متمكنة، یہ کل ہوگا انشاءاللہ.